کے آلات بھی خراب ہیں، اور اس کے علاوہ ایکسٹرا لوگوں کا بہت خرچہ پڑ رہا تھا، لوگ زیادہ غریب ہیں. ایسی سروس یہ دوبارہ بھی ہونی چاہیے. میں ایز اے زکوٰۃ کمیٹی ایڈمنسٹریٹر یہاں بطور ویلفیئر کے کام کر رہا ہوں، لوگوں کے فارم وغیرہ ٹیسٹ ہو رہے ہیں یہاں پہ ہی، انہیں آگے پیچھے جانا نہیں پڑ رہا، اور تمام سہولت ہم یہاں ہی ان کو مہیا کر رہے ہیں. جی، پاکستان تحریک انصاف کی نوجوان قیادت یہاں پر، برہان طالب میرے پاس موجود ہیں. ان نوجوان قیادت، یہ ان کی کاوش ہے اور ان سے جانتے ہیں. جی برہان صاحب، آپ مجھے بتائیے گا اس بارے میں. جی، سب سے پہلے ہم اپنے جناب فوکل پرسن جناب اسد شمرو صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جن کی محنت اور کاوش سے یہ وین یہاں پر لائی گئی، اور یہاں پر لوگوں کو کافی سہولت میسر ہے. لیکن یہاں سے مری جانا بہت مشکل تھا، اور یہ سہولت اب ہمیں گھر ہی مل رہی ہے. ٹھیک ہے، اس کا جتنا بھی ہم شکریہ اسد شمرو صاحب کا ادا کریں وہ کم ہے، اور امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی ایسے جیسے کام اسد صاحب کریں گے. اچھا برہان صاحب، نوجوان کیا تو کافی ایکٹیو ہے، یونین کونسل پھگواڑی میں کافی مسائل ہیں، ان مسائل کے بارے میں آپ ہم نوجوانوں کو یہاں پر مل کے کیا کرنا پڑے گا؟ انشاءاللہ جی، یوتھ لگی ہوئی ہے، انشاءاللہ یہ سارے کام جو بھی ہیں انشاءاللہ وہ حل کریں گے. ہمارے ساتھ جو ہمارے سینئر ہیں وہ بھی موجود ہیں، انشاءاللہ جو بھی مسائل ہوئے انشاءاللہ ختم کریں گے ہم. بہت شکریہ. اسد شمرو صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، جو کوآرڈینیٹر نادرہ ایم آر وی، جنہوں نے اسپیشل انتہائی محنت اور کاوش سے یہاں پر نادرہ وین منگوائی ہے. اسد صاحب، آپ نے دن رات انتھک محنت کی ہے، آپ مجھے بتائیے اس بارے میں. دیکھیں جی، یہ یونین کونسل پھگواڑی ہے، جیسا کہ آپ کو پتہ ہی ہے، ایک پسماندہ ترین یونین کونسل ہے. اس کا ثبوت آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے، یہاں پہ ہماری جو ایم آر وی نادرہ کے حوالے سے ہے. میں نے اس لیے کوشش کی تھی کہ ہماری یہاں پہ وہ خواتین بھی موجود ہیں جن کی ایج 70-80 میں ہوئے، ان کے پاس آئی ڈی کارڈ نہیں ہے. یہاں پہ آپ کا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھا سکے تو یہاں پہ وہ بھی موجود ہیں. میں نے اسپیشلی ان کا یہ چیز محسوس کرتے ہوئے، ان کی ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے یہ میں نے اسٹیپ لیا ہے، اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں نادرہ کی پوری ٹیم کا جس نے میرے ساتھ کوآپریٹ کیا، جنہوں نے اپنی پوری ٹیم بھیجی ہے. اور یہاں پہ میں نے ان سے 5 دن کی ریکویسٹ کی، انہوں نے میری 5 دن کی ریکویسٹ کو انہوں نے ایکسیپٹ کی، اور ٹیم 5 دن کے لیے بھیجی ہے. ابھی تک ابھی ہمارا 3rd دن شروع ہوا ہے، ابھی تک ہم نے تقریباً کوئی 250 تقریباً ہم نے ٹوکن پروسیس کیے ہیں، جس میں سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ 185 جو ہے نا وہ لیڈیز تھیں، کچھ جو ہے نا اس میں 10-15-20 ہم نے بزرگ کیے ہیں. اچھا اچھا، ابھی یہ تو آپ کا ایک بہترین اقدام ہے، ایسے اقدامات ہونے چاہیے. یونین کونسل پھگواڑی میں اور بہت سارے مسائل ہیں، جیسے کہ اسپتال کا مسئلہ ہے، سب سے جو اہم مسئلہ ہے اسپتال کا ہمارا، پانی کا مسئلہ ہے. اسپتال کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا، وہ کب تک حل ہوگا؟ وہ اس کو قیادت کب تک حل کر پائے گی؟ اس میں مکمل طور پر فیل نظر آ رہی ہے، کیونکہ اسپتال نزدیک ہے تو اس